نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. جنت میں داخل ہونے والے کامیاب صاحب ایمان مختلف درجوں پر فائز کیے جائیں گے، بعض خوش نصیب اعلیٰ درجات پائیں گے اور صدیقین، شہداء اور انبیاء کی صحبت حاصل کریں گے، جبکہ بعض نچلے درجات پر فائز ہوں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق جنت میں داخلے کا سبب نیک اعمال نہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی مشیت ہوگی. تاہم نیک اعمال جنت میں درجات کے حصول میں فیصلہ کن کردار ادا کریں گے. صاحب ایمان اپنی زندگی میں ان نیک اعمال کا اہتمام ضرور کرتا ہے جو جنت کے درجات میں اضافے کا باعث بنتے ہیں. ان نیک اعمال میں سر فہرست دین کا علم سیکھنا اور سکھانا ہے. دین کا علم سیکھنے والے کے جنت میں درجات بلند ہوتے ہیں. سورۃ المجادلہ کی آیت نمبر 11 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، جو لوگ تم میں سے ایمان لائے ہیں اور جنہیں علم عطا کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے گا. امام طبری رحمت اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں بیان فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان مومنوں کے درجات بلند فرمائے گا جو دین کا علم حاصل کریں، بشرط یہ کہ اس پر عمل پیرا بھی ہوں. عظیم خوشخبری ہے دین کا علم سیکھنے والوں کے لیے. یہ اللہ تعالیٰ کی وہ محبوب عبادت ہے جس کے حوالے سے ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس نے دین کا علم اس نیت سے حاصل کیا کہ اسلام کو زندہ کر سکے وہ صدیقین میں سے ہے اور اس کا درجہ انبیاء کے بعد ہوگا. یہی وجہ ہے کہ ہمارے صالحین دین کے علم کو سیکھنے کو عبادت پر ترجیح دیتے تھے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، رات کے وقت دین کے علم کو سیکھنا میرے نزدیک قیام اللیل سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ساری رات قیام اللیل سے بہتر عبادت رات کا کچھ حصہ بیٹھ کر دین کا علم سیکھنا ہے اور اس کو سمجھنا ہے. حضرت سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دین کا علم حاصل کرنے سے زیادہ بہتر اللہ تعالیٰ کی کوئی اور عبادت نہیں ہو سکتی، بشرط یہ کہ نیت صحیح ہو. محمد بن علی الباقر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ صاحب علم جس کے علم سے دوسروں کو فائدہ پہنچے 1000 عابدوں سے افضل ہے. دین کا علم حاصل کرنا جنت کے درجات میں اضافے کا باعث بنتا ہے.